جشن زہرا کا جب مناتے ہیں عشر والے بھی سننے آتے ہیں جشن زہرا کا جب مناتے ہیں عشر والے بھی سننے آتے ہیں میری ہمیشہ ایک خواہش رہتی ہے کہ دو پیغامات دو باتیں آپ کی خدمت میں عرض کروں. ایک تو یہ کہ عید کے موقع پر ہماری اور آپ کی دنیا کے اندر ایک دستور ہے کہ ہم بزرگوں کے پاس جا کر عیدی لینے کی کوشش کرتے ہیں. عیدی لے اب تو کم ہوتا چلا جا رہا ہے, اب دینے والے کم ہوتے جا رہے ہیں, ورنہ پہلے دینے والے ہوتے تھے ان کے پاس چلے جاتے تھے تو وہ کچھ نہ کچھ عیدی دے دیا کرتے تھے. آپ وقت کے امام سے عیدی لینا نہ بھولیے گا, ان سے عیدی ضرور لیجئے گا, ضرور آج کی رات کہیں امام سے توسل فرمائیے گا اور مولا سے اس عید کے صدقے میں عیدی طلب فرمائیے گا کہ مولا آپ کے در سے جو کچھ ملے ہمارے لیے عیدی ہے. اور میں مشورے کے طور پہ یہ کہوں گا کہ عیدی میں کوئی چیز مت مانگیے گا, صرف عیدی مانگیے گا. کیوں؟ چونکہ اگر میں نے اور آپ نے مانگ لیا تو اپنی حماقتوں میں کوئی چھوٹی چیز مانگ لیں گے, اگر انہوں نے دیا تو وہ خود بہت بڑی چیز دے دیں گے. تو آپ ان سے صرف یہ کہیے گا کہ مولا میں عیدی لینے آیا ہوں اور جو آپ دیں گے وہ میرے لیے عیدی ہے. میں تو مانگ ہی نہیں رہا, میں مانگ ہی نہیں رہا, میں مانگوں گا گاڑی مانگوں گا, گھر مانگوں گا, نوکری مانگوں گا, پروموشن مانگوں گا, ان چیزوں کا مولا کے سامنے ذکر کیا کروں, ان کے اوپر چھوڑ دوں کہ مولا آپ کا در کریم ہے, کریم در کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی حاجت بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے, صرف یہ کہنا کافی ہے کہ آپ کا منتظر ہوں بس. تو آپ ضرور عیدی طلب فرمائیے گا. دوسرا کام, عیدی مانگنے سے پہلے ایک اور کام بھی کرنا چاہیے, وہ بھی میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں. اور وہ کام یہ ہے کہ کوئی کام ایسا کریں آج کی شب میں یہاں ہوتے ہوئے, کوئی کام ایسا کریں جس کے بارے میں آپ یہ کہہ سکیں کہ اس سے امام کا دل یقیناً خوش ہوا ہوگا. یہ تو آپ خوش کر ہی رہے ہیں, یہ جو یہاں آپ تشریف فرما ہیں یہ یقیناً ان کا دل خوش ہو رہا ہوگا. اور مومنین جب جمع ہوتے ہیں دائرہ فضائل کا تذکرہ ہوتا ہے, اہل بیت اطہار علیہم السلام کے کرامات کا تذکرہ ہوتا ہے تو اس سے ان کا دل خوش ہوتا ہے. لیکن میں ذہن میں یہ سوچ رہا ہوں کہ آپ یہاں سے نکل کے جیسی گھر کی طرف جائیں گے اس کے بعد بھی پوری رات پڑی ہے آپ کے پاس, ابھی تو 12 گھنٹے ہیں, تو آپ اس وقت کو ضائع کیوں کریں؟ گھر جائیے اور گھر جانے کے بعد اپنے دل سے پوچھے گا کہ میں کون سا ایسا کام کروں آج شب عید کی مناسبت سے کہ میرے امام کا دل خوش ہو جائے. اچھا, اب ان کے دل کو کیسے خوش کیا جا سکتا ہے, دل کو کیسے خوش کیا جا سکتا ہے؟ چند چیزیں میں سرعت کے ساتھ تیزی کے ساتھ آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. درود بھیجے گا محمد و آل محمد. اب جناب علی آپشنز آپ کے پاس ہیں, آپ دیکھتے چلے جائیے گا. نمبر ایک, اگر ان کے چاہنے والوں میں کوئی مشکل میں مصیبت میں مبتلا ہے, کم سے کم آپ اتنا کر لیں کہ وہ اپنے دکھ درد کو آپ کے ساتھ شیئر کر سکے, اور اگر آپ اتنا کر سکیں کہ اس کے دکھ درد کو دور کر سکیں تو میں اور آپ قطعاً کہہ سکتے ہیں کہ اس عمل سے وقت کے امام خوش ہوں گے. آپ سوچیے گا آپ کس کے لیے کیا کر سکتے ہیں. ممکن ہے آپ کے چاہنے والوں کے اندر, جاننے والوں کے اندر کوئی ایسا ہو جو بیچارہ مشکل میں مبتلا ہو, تنہائی میں ہو, وہ اپنی مشکل کو کسی سے کہہ دے تو دل ٹھنڈا ہو جاتا ہے, دل ہلکا ہو جاتا ہے. آپ ایک کال کر لیجئے, چاہ سکیں تو اس کے پاس چلے جائیے, عید کی مبارکباد بھی پیش کر دیجئے, تھوڑا سا اس کی مشکل کو سن لیجئے. مشکل حل کر سکتے ہیں, حل کر لیں, مشکل حل کر لیں, اس سے یقیناً امام کا دل خوش ہوگا. یہ ایک کام ہو گیا. دوسرا کام کیا ہو سکتا ہے؟ مثال کے طور پر فرض کر لیتے ہیں کہ بھائی آپ کے کچھ اعزہ اقربا یہاں پر ہوں گے, کچھ اعزہ اقربا پاکستان میں ہوں گے, دوستوں اور بھائیوں کے درمیان بھی کبھی نہ کبھی کوئی کھٹ پٹ ہو جاتی ہے. اگر کوئی ایسی ہے, آج کی شب اچھی ہے, اپنے دلوں کی مشکلات کو دور کر سکتے ہیں, کر لیجیے. ایک دوسرے کو کال کر لیں, سلام دعا کر لیں,
کم سے کم اتنا ہو. کہتے ہیں بھائی میں نے سوچا عید کا موقع ہے, آپ کو مبارکباد پیش کر دوں. اہل بیت کا چاہنے والا ہوا آپ کو ڈانٹے گا نہیں, کم از کم مبارکباد آپ پیش کریں گے, وہ بھی کہہ دے گا خیر مبارک. کم سے کم اتنا تو ہوگا. تو کیا ہوگا کہ جو ناراضگیاں ہوتی ہیں وہ بعض اوقات پازیٹیو اسٹیپس لینے سے کم ہو جاتی ہیں. تو اگر آپ کی زندگی میں ایسا کوئی ہے اور آپ کو سمجھ میں آتا ہے کہ ہاں اگر میں کرنا چاہوں تو کچھ شاید ہوگا, کر ڈالیں. ایک خطرہ ہے, اگر سامنے والے نے ڈانٹ دیا کوئی بات نہیں, اس کو امام کے کھاتے میں چھوڑ دو, امام کے کھاتے میں چھوڑ دو. کہتے مولا آپ کی خوشی کی خاطر میں نے فون کیا تھا, اس نے مجھے ڈانٹ دیا, کوئی بات نہیں وہ سنبھال لیں گے. کچھ نہیں ہوا, اجر ملے گا یا نہیں ملے گا؟ ملے گا, بہت اجر ملے گا. تو کچھ نہیں ہوا یہ تو ہو ہی جائے گا. تو عزیزان محترم اس طرح کے چند کاموں کو دیکھیے گا کہ آپ کون سے کام کر سکتے ہیں. اچھا میں آپ کو ایک اور بات بھی کہوں, وہ کام سب سے زیادہ ثواب دلائے گا جس کو کام کرنے میں آپ کو اپنے نفس پر خوب محنت کرنی پڑ جائے. ہاں وہ کام سب سے زیادہ ثواب دلائے گا جو آپ نے اپنی خوشی کی خاطر نہ کیا ہو, صرف اور صرف اپنے مولا کی خوشی کی خاطر کیا ہو, آپ کو بہت ثواب دلائے گا. یہ دو باتیں ہو گئیں. ایک اور بات آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں, اس کو اگر آپ اصول کے طور پر اختیار فرما لیں آپ کی اور میری زندگی خود بخود ان کی طرف بڑھنا شروع ہو جاتی ہے. درود بھیجے گا محمد و آل محمد. آپ کیا کوئی ایسی عادت اختیار کر سکتے ہیں آج کی رات جس سے آپ کی زندگی میں کوئی پازیٹیو چینج آ جائے؟ کوئی ایسی عادت ہو سکتی ہے؟ کون سی عادت ہو سکتی ہے؟ فرض کر لیں بھائی میں آپ سے کہتا ہوں کہ بھائی کیا آپ کے دل میں ایسی کوئی خواہش ہے کہ کاش مرنے سے پہلے اگر میرے اندر یہ اچھائی آ جائے تو بہت اچھا ہو جائے. آپ کے ذہن میں کوئی ایسی خواہش ہے؟ خواہشیں تو انسانوں کے ذہن میں الٹی سیدھی بہت ہوتی ہیں. کاش تاج محل میرا ہو جائے, پتہ نہیں کیا کیا خواہشیں ہوتی ہیں لوگوں کی, لیکن انہیں پورا ہونا نہیں ہوتا. اچھا تاج محل تمہارا ہو گیا, بہت مصیبت ہو جائے گی قیامت کے دن, اتنے بڑے محل کا جواب کیسے دو گے, فائدہ بھی نہیں ہے. صحیح. لیکن بعض اوقات انسان کی خواہش ہوتی ہے کاش میں یہ کر لیتا نا, اگر میری عادت بن جاتی تو کتنا اچھا ہوتا. تو بہت اچھا ہے آج کی رات کو ایسی عادت شروع کر لیں, آج کی رات کے لیے کوئی ایسی چیز شروع کر لیں. آپ پوچھ سکتے ہیں بھائی کون کون سی عادتیں آپ کہنا چاہ رہے ہیں, کوئی بھی لے لیجیے. مثال کے طور پر ابھی ہم نے دوپہر میں بات کی تھی کہ ہر روز زیارت عاشورہ پڑھ لیں, آج کی رات عہد کر لیں کہ بھائی کل سے میں ہر روز زیارت عاشورہ پڑھنے کا ارادہ کر رہا ہوں, آج کی رات اپنے مولا کو خوش کرنے کے لیے اس کا عہد کرتا ہوں کہ شروع کروں گا. ایسے کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر کوئی سورہ مبارکہ, کوئی قرآن کریم کی سورہ, کوئی اہل بیت کی دعا, وہ آپ نے طے کر لیا کہ بھائی آج کی رات عید کی رات ہے نا, میں اپنی عید کی رات اپنے امام کو خوش کرنے کے لیے یہ طے کر لیتا ہوں. مثال کے طور پر کون سی دعا ہو سکتی ہے؟ دعا عہد ہو سکتی ہے, وقت امام کی خدمت میں تجدید عہد کے لیے, بیعت کے لیے دعا عہد ہوتی ہے, ہر روز صبح پڑھی جاتی ہے. مثلا فرض کریں آپ زندگی میں ہر روز نہیں پڑھ رہے تھے, کبھی پڑھتے تھے کبھی نہیں پڑھتے تھے, آج کی رات آپ نے عہد کیا کہ کل سے میں ہر روز دعائے عہد پڑھ لیا کروں گا, تو آپ کی زندگی میں ایک پازیٹیو چینج, ایک بہتری کی طرف قدم جو ہے وہ آپ کا بڑھنا شروع ہو جائے گا. اس طرح بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں, اس طرح بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. بس میں نے آپ سے دو تین باتیں کہیں. ایک تو ایک, اپنے امام سے عیدی ضرور مانگیے گا, اور عیدی مانگتے وقت امام کی طرف چھوڑ دیجیے گا کہ مولا جو آپ نصیب فرمائیں گے وہ میرے لیے سب سے اچھا ہوگا, میں خود کچھ نہیں مانگتا. دوسری بات میں نے عرض کی کہ ان کے دل کو خوش کرنے کی کوشش کر لیں. ان کے دل کو خوش کرنے کے لیے میں نے عرض کیا کوئی آدمی مشکل میں مبتلا ہے اور اس کا کوئی کم پرسان حال ہے, آپ اس کو فون کریں, اس سے بات چیت کریں, اس کا شاید غم دور کریں, اور اگر ممکن ہے تو اس کی مشکل کو ہی دور کر سکیں یا اس میں کوئی تعاون کر سکیں تو آپ اس کی مشکل کا تعاون کر لیں. سارا میں سے معاملہ پیسے کا نہیں ہوتا, بعض اوقات ہمدردی کا بھی ہوتا ہے, انسان کو ہمدردی چاہیے ہوتی ہے. اور تیسری بات جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی وہ یہ کہ شب عید ہے, بڑا اچھا موقع ہے امام کے دل کو خوش کرنے کے لیے, کوئی اچھی عادت اختیار کر لیں. اسی میں آپ یہ بھی ایڈیشن کر لیں, کوئی برائی ختم کر لیں. اپنے اندر کوئی مشکل دیکھی ہو, آپ چاہتے ہیں بھائی یہ کب ختم ہوگی, آج شب عید ہے آج سے طے کر لیں بھائی آج سے میں یہ مشکل اپنے اندر ختم کر رہا ہوں, تاکہ انشاءاللہ
وقت کے امام کی خوشنودی کو حاصل کروں. تو بھائی یہ اتنا عرائض کافی ہیں, اور آپ کو ایسا نہ ہو کہ میرے عرائض کی بدہضمی ہو جائے, کیونکہ ابھی آپ مغرب سے پہلے بھی سنا تھا اور ابھی دوبارہ آپ سننے